उधर अंजुमन शरिया शिया के सदर आगा सैयद हसन ने ईरान पर इजरायली हमले के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। कहा कि ईरान पर यह हमला इंटरनेशनल कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि ईरान पर इसलिए हमला किया गया क्योंकि वो गजा और फ़लस्तीन की हिमायत करता है और अब इजरायल ने ईरान पर हमला करके सारी हदें पार कर दी है और हम लोग इस हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। जारहाना हमला ईरान पर हुआ है, हम इस हमले की पुरजोर मजम्मत करते हैं। ये इंसानियत खिलाफ हमला है, ये बैनुल अक़वामी क़वानीन के खिलाफ हमला है, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। ईरान का सिर्फ जुर्म ये है वो दुनिया के मजलूम के लिए पुश्त पनाह बनता है। जिस तरह इस एक साल से ज़ायद फ़लस्तीन के हक में जितनी अखलाकी सियासी मदद की है उतना किसी और ने नहीं की। बस सिर्फ यही वो फ़लस्तीन को हडफ नहीं करना चाहता था, वो ईरान के साथ उसको मिलाना नहीं चाहता था। सिर्फ उस जुल्म के खिलाफ जो वहाँ इसराइल ने अमेरिका के पुष्पराई पर जारी रखा है, उसी के खिलाफ उन्होंने सदाई एहतजाज बुलंद किया। उसी का शाखसाना है जो कल रात में इसराइल बदबख्त ने, इसराइल शैतान ने, इसराइल जालिम ने अमेरिका के पुष्पना पर अंजाम दिया। जिस तरह फलस्तीन के मजलूमों, फलस्तीन के मजलूमों, ईरान के मजलूमों, गज़ा में जो दरिंदगी का नाच खेला है, पूरी दुनिया उसके खिलाफ है। पूरी दुनिया ईरान के साथ तब तक चैन से नहीं बैठेगी जब तक कि उनको आज़ादी हासिल नहीं हो, जो उनके हुकूक अक़वाम मुत्तहिदा ने भी तस्लीम किया है वो हासिल नहीं होंगे। तो इन चीज़ों से ईरान या कोई मुनसिफ आवाम डरने वाला नहीं है। ये जिद्दजहद जारी रहेगी। हम ईरान के इस मामले में पुष्टपना है। इस कार्रवाई का मकसद यही है कि जो ईरान की आइडियोलॉजिकल पोजीशन है कि आप फ़लस्तीनियों का हाथ छोड़ दें, फ़लस्तीनियों का हिमायत छोड़ दें, और जो आप दिन रात ईरान की जो कोशिश है मल्टीपोलर वर्ल्ड पुश करने की और जो वर्ल्ड ऑर्डर है उसको डेमोक्रेटाइज करने की, ताकि उस वर्ल्ड ऑर्डर में सब ममालिक शामिल हो, बल्कि न सिर्फ कुछ ममालिक की तानाशाही उसमें नहीं चलेगी, उसको डिस्करेज करने के लिए ईरान को पेनलाइज किया जा रहा है। इस कार्रवाई का यही मकसद है। मगर आज अवाम ईरान से कहना चाहती है कि आप भरपूर इसका जवाब दें। आप हक इख्तियार रखते हैं, चाहे वो आर्टिकल 51 हो यूनाइटेड नेशन का या 52 हो, आप भरपूर इसका दहशतगर्दाना कार्रवाई का जवाब दें। तो बड़े पैमाने पर ईरान पर इजरायली हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत चल रही है। और इस वक्त जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए तो ओवरऑल श्रीनगर में हमने प्रोटेस्ट होता हुआ देखा और इस वक्त भी जारी है। बडगाम के कई इलाकों में प्रोटेस्ट होते हुए देखा। बडगाम से मज़ीद जानकारी के साथ नूर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नूर, क्या सूरत हाल है इस वक्त? इजराइल की जो कोशिशें हैं या फिर ये जो बड़ा हमला है, इसके खिलाफ सख्त अल्फाज में न सिर्फ मजम्मत बल्कि लीडरान सड़कों पर उतरते हुए नजर आ रहे हैं। जी आमिर, अगर हम बात करेंगे का हमला जी, इस वक्त जो सुबह सुबह आज के दिन बड़ा हमला हुआ इजराइल की जानिब से ईरान पर, और जौहरी तनसीबात या फिर फौजी ठिकाने या फिर जो साइंटिस्ट जहां उनको ठहराया गया था उन जौहरी साइंसिदानों के ख़िलाफ़, तो जाहिर है कि ईरान
کے اندر کی جو سرگرمیاں ہیں وہ تو چلی رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس وقت ہندوستان کے الگ الگ کونے میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، خاص طور پہ جموں کشمیر کے الگ الگ حصوں میں۔ کیا صورتحال ہے بڈگام کی؟ اگر میں بات کروں آپ سے تو اس وقت ہم جو دیکھ پا رہے ہیں، لوگ سڑکوں پہ نظر آ رہے ہیں، جو بڑے بڑے لیڈران ہیں جن کا کہیں نہ کہیں اٹیچمنٹ ایک بڑا رہا ہے ایران کے ساتھ، وہ اس حملے کی سخت الفاظ و مذمت کر رہا ہے اور عالمی برادری سے انٹروین کرنے کی بات کر رہا ہے۔ جی عامر، اگر ہم بات کریں گے یہ جو مڈل ایسٹ کا کانفلکٹ ہے، اس میں حماس کے حملے کے بعد جو دیکھا گیا کہ کیسے جو ہے اسرائیل نے فلسطین کے غزہ میں جو ہے بمباری کی ہے اور وہاں پہ جو ٹارگٹس کیے ہیں، اس کے بعد دیکھا گیا کہ جو کشیدگی ایران یا ہم یمن کی بات کریں گے، حزب اللہ لبنان کی بات کریں گے، تو ایسے ممالک میں جو ہے کشیدگی جو ہے برقرار رہی تھی۔ حالانکہ ایران جو ہے فور فرنٹ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن کل رات کو جو حملے ہوئے اسرائیل کی طرف سے، اور خاص طور پر اگر ہم بات کریں گے جو نیوکلیئر سائنٹسٹ تھے ایران کے، تو ان کو ٹارگٹ کیا گیا، جو لیڈرز وہاں پر تھے ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ تو اس کے بعد دیکھا گیا جو کشیدگی ہے اس نے جو ہے انٹینسٹی اس کے رخ میں پائی گئی ہے۔ اور ساتھ ساتھ میں اگر ہم دیکھیں گے اس وقت کی بات کریں گے تو اس وقت جو ہی یہ حملے ہوئے اور اس کے بعد جو ہی پوری دنیا میں یہ خبر پھیل گئی، تو جموں کشمیر کے کئی علاقوں میں، خاص طور پر بڈگام کی جب ہم بات کرتے ہیں، بڈگام میں انجمن شہر شیعہ کی جانب سے جو ہے آج ایک پروٹیسٹ درج کیا گیا اسرائیل کے خلاف، اور انہوں نے یہ کہا پروٹیسٹ میں، جو انجمن شہر شیعہ کے صدر ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جو حملہ تھا ایران پر یہ مذمت کے قابل ہے اور پوری دنیا جو ہے اس چیز کی مذمت کرتے ہیں۔ حالانکہ اگر ہم دیکھیں گے جو کشیدگی برقرار ہے ایران اور اسرائیل کے بیچ میں اس وقت، کیونکہ ایران پہ جب حملے ہوئے تھے اس کے بعد دیکھا گیا تھا ایک ٹویٹ آیا تھا ایران کی جانب سے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ کچھ گھنٹوں کے اندر جو ہے ایسے ڈرونز اور میزائل حملے وہ دیکھیں گے، پوری دنیا دیکھے گی جو ابھی تک نہیں دیکھے گئے تھے۔ لیکن ہم بات اگر کریں گے اس کے بعد ایران کی جانب سے بھی جو ہے کچھ ڈرونز جو ہے سوسائڈ ڈرونز بھی وہاں بھیجے گئے، کچھ کو انٹرسپٹ کیا گیا، اور ایسے کشیدگی کے دوران جو ہے اب پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہلچل مچی ہوئی ہے۔ اور اسی سلسلے میں آج انجمن شہر شیعہ کی جانب سے ایک پروٹیسٹ درج کیا گیا، جس میں آغا سید حسن الموسوی الصفوی نے یہ کہا کہ یہ جو اٹیک اسرائیل کا ایران پر ہے یہ مذمت کے قابل ہے۔ تو اسی سلسلے میں جو ہے آج وہاں بارگاہ بڈگام میں نماز جمعہ کے بعد یہ احتجاج درج کیا۔ جی عامر، ساتھ میں یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے آج جس طریقے سے نماز جمعہ ادا کی گئی اور اس کے بعد بھی لوگوں کا غم و غصہ نظر آیا، لیڈران کا خاص طور پہ لوگوں سے خطاب کے دوران کیا کچھ کہنا تھا؟ جی عامر، اگر ہم بات کریں گے جیسے کہ آغا سید حسن الموسوی الصفوی انجمن شہر شیعہ جموں کشمیر کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے خطاب کے دوران جو ہے اس حملے کی مذمت کی اور یہ کہا کہ جو فلسطین میں یا غزہ میں جو قتل غارت ہو رہی ہے، جو وہاں پہ لوگوں کو مارا جا رہا ہے اسرائیل کی طرف سے، اسرائیل اسٹرائکس کی طرف سے، تو اس کی جو اس سلسلے میں اگر ہم دیکھیں کہ ایک ہی ملک جو ہے آگے فور فرنٹ پہ رہا ہے جس نے ہمیشہ اس کی مذمت کی، وہ ایران ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ ایران کو شاید یہی ایران کی خطا ہے کہ آج جو ہے اسرائیل نے ان پر حملہ کر دیا، اور انہوں نے کڑے شبدوں میں اس کی مذمت کی، اور جو لوگ وہاں پر موجود تھے انہوں نے دونوں ہاتھ بلند کر کے جو ہے ان کے جو جملے تھے ان جملوں کو وہاں پر ایکسپٹ کیا اور اس حملے کی مذمت کی۔ اور ساتھ ساتھ میں آغا سید الحسن جو ہے انجمن شہر شیعہ کے پریزیڈنٹ، انہوں نے پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ پوری دنیا کی برادری کو سامنے آنا چاہیے، غزہ میں جو ہوا یا اس وقت جو حملے ہو رہے ہیں تو ان حملوں کو روکا جانا چاہیے، کیونکہ اگر دیکھا جائے گا اوورآل لارج اسکیل پہ تو انسانیت کو نقصان پہنچتا ہے، اور ایسے میں جو ہے انسانیت جو ہے کہیں نہ کہیں برباد ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ اور انہوں نے پوری عالمی دنیا کو کہا، پورے عالم کو کہا کہ جتنے بھی لیڈرز یہاں پر ہیں، خاص طور پر جو انٹرنیشنل لیول پر اس وقت لیڈرشپ ہے، ان کو انہوں نے ریکویسٹ کی، اپیل کی کہ وہ پوری جو مڈل ایسٹ میں اس وقت سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، اس سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے آگے آئے اور اس چیز پر جو ہے بات چیت کرے، تاکہ یہ جو کشیدگی ہے یہ آگے کوئی ایسے بھیانک رخ اختیار نہ کرے اور پوری دنیا کو اس سے خطرہ نہ ہو۔ جی ہاں، ساتھ میں عالمی برادری سے بھی اس میٹنگ کے دوران، بات چیت کے دوران اور اعلانات میں احتجاج کے دوران عالمی برادری سے بھی اپیل کی گئی ہے ایران کے حوالے سے، کیا کچھ رہا ہے اس حوالے سے؟ جی اگر ہم بات کریں گے اس وقت جو خاص طور پر اگر ہم کل کے اسٹرائکس کو دیکھیں گے، جو رات کو اسٹرائکس اسرائیل کی طرف سے کی گئی، تو اس کے بعد ہم نے دیکھا
जो यूनाइटेड स्टेट्स के ट्वीट्स है उनमें बाज़ाब्ता ये लिखा हुआ था कि इजराइल ने जो एयर स्ट्राइक्स या इजराइल ने जो हमले किए ईरान पे, तो उसमें यूएस का कोई हाथ नहीं है। और उस सिलसिले में अगर हम देखेंगे इस वक्त जो है कहीं ना कहीं आलमी बरादरी जो है, इंटरनेशनल बरादरी जो है, कहीं ना कहीं इस चीज को संजीदगी से जो है देख रही है, वाच कर रही है और कोई ना कोई हल जो है आगे मिल सकता है। हालांकि अगर हम देखेंगे सुबह से जो है जो कशीदगी है वो ज्यादा बढ़ गई, क्योंकि ईरान ने भी ड्रोन्स जो है वो फायर किए और मिसाइल्स भी फायर किए, तो उसके बाद जो कशीदगी है बहुत ज्यादा बढ़ गई। और अभी अगर हम बात करेंगे जो ताजा डेवलपमेंट थी, ईरान के कुछ एयरपोर्ट्स पे जो है हमले हुए हैं, ये जो इंटरनेशनल खबर रसा एजेंसीज है उनकी जानिब से पोस्ट किया गया था। हालांकि अगर हम बात करेंगे इंटरनेशनल बरादरी क्या कुछ इसमें सोचती है, ये आज शाम तक जो है इसमें नई डेवलपमेंट्स जो भी होगी वो सामने आएंगी। जी हाँ, बड़ी बात यह है कि इसके अंदर पे दर पे लगातार ऐसी अपडेट्स सामने आ रही हैं जिससे साफ तौर पे जाहिर है कि ये जंग धीरे धीरे अब सुलग रहा है और बड़े पैमाने पर इसके तबाही भी हो सकते हैं। इससे पहले कि आलमी बरादरी, इंटरनेशनल जितनी भी कम्युनिटीज़ है वो इसमें इंटरवेन करे। बहुत शुक्रिया तमाम मालूमात के लिए नूर।